أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في الحديث: أنت مع من أحببت. رواه البخاري. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تمہارا حشر انہی کے ساتھ ہوگا جن سے تمہیں محبت ہے. دوستو، یہ الفاظ ایک بڑی روایت کا حصہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک صحابی حاضر ہوئے، عرض کیا: یا رسول اللہ، متى الساعة، قیامت کب آئے گی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: وماذا اعددت لها، تم نے قیامت کے لیے تیاری کیا کر رکھی ہے؟ انہوں نے عرض کیا: لا شيء الا انی احب اللہ ورسوله، کچھ خاص نہیں ہے یا رسول اللہ، مگر یہ کہ میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت یہ ارشاد فرمایا: انت مع من احببت، کہ تمہارا حشر انہی کے ساتھ ہوگا جن سے تمہیں محبت ہے. دوستو، یہ بہت بڑی خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ اور اس کے رسول سے سچی محبت کرتے ہیں، کہ قیامت کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نصیب ہوگا. لیکن یہاں ایک ہی پریشانی کی بات ہے اور فکر کی بات ہے کہ کیا واقعی ہم اللہ اور اس کے رسول سے سچی محبت کرتے ہیں؟ اگر ایسا ہی ہے تو پھر کیوں یہ محبت ہمیں فجر کے لیے بستر سے نہیں اٹھا پا رہی؟ اور کیوں ہم ظہر، عصر، مغرب اور عشاء میں سست ہیں؟ پھر کیوں فرائض اور ارکان اسلام ہمارے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ اور اہل بیت کے طریقے کے مطابق نہیں ہیں؟ اور پھر کیوں ہماری معاشرت اور عفو و درگزر کرنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نہیں ہے؟ ہم تو اپنے پورے غصے نکال رہے ہیں، معاشرتی زندگیاں تباہ ہو گئی ہیں ہمارے غصوں کی وجہ سے، نفس و شیطان کے ہمارے دماغوں پر حاوی ہونے کی وجہ سے. اس لیے سوچنے کی بات ہے، فکر کی بات ہے کہ کیا واقعی ہم اللہ اور اس کے رسول سے سچی محبت کرتے ہیں؟ اگر کرتے ہیں اور یہ محبت ہمیں فرائض اور ارکان اسلام پر کھڑا کیے ہوئے ہے، یہ محبت ہماری زندگی کو حضور جیسی بنائے ہوئے ہے، یعنی حضور جیسا عفو و درگزر، حضور جیسا حسن اخلاق بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، ویسا نہیں ہو سکتا، کوشش کر رہے ہیں، تو پھر تو یہ بہت خوشی کی بات ہے کہ پھر یہ قیامت کے دن ہمارا حشر انہی کے ساتھ ہوگا. اور لیکن اگر خدا نخواستہ ایسا نہیں ہے، جیسا کہ نہیں ہے، تو پھر بہت فکر کی بات ہے، پھر پریشانی کی بات ہے. اور ہمیں سچی محبت پیدا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، اس کے لیے اپنے آپ پہ محنت کرنی چاہیے، فرائض اور ارکان اسلام کی پابندی کریں اور معاشرتی زندگی کو حسن اخلاق سے مزین کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.